बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फ़लीम है। मैं इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर हूँ। यहाँ पर बारिश है और मुझे ये बारिश बहुत ज़्यादा हसीन लग रही है। बहुत मुझे प्लेजेंट वेदर महसूस हो रहा है। मगर वो जहाँ पर ये सैलाब है और सैलाब में फंसे हुए हमारे बहन भाई हैं, पूरे पूरे कुंबे हैं, उनके जानवर हैं, उनका घर बार सब कुछ वहाँ पर है। वो अल्लाह से कह रहे हैं कि या मौला बस यहाँ बारिश ना बरसे, क्योंकि ज़मीन का पानी पहले नहीं संभाला जा रहा, ऊपर से बारिश बरसेगी तो हमारे हालात क्या होंगे। मुझे ये इसलिए अच्छा लग रहा है क्योंकि मैं उस तकलीफ़ से नहीं गुज़र रही। यही हाल जो है वहाँ पर मदद करने वाली हुकूमत का और इन सैलाब मुतासरीन का है। वहाँ की जो हुकूमत है उनके पास एक नया आ गया है पॉइंट स्कोरिंग का मौका। उन्होंने फ़ोटोशूट भी कराने हैं, उन्होंने जाके रिलीफ के कामों में अपना आप दिखाना भी है और उन्होंने तस्वीरें भी लगानी है और शोशा भी उन्होंने करानी है। ये सारा काम हो रहा है, ये एक नया मौका है। और जो सैलाब मुतासरीन हैं वो बेचारे, जो लोग अपने घरों में अच्छा खाना खाना उनको नसीब होता था, वो गाड़ियों के पीछे भाग के बिरयानी के डब्बे ले रहे हैं। वो इतनी तकलीफ़ से गुजर रहे हैं कि उनके लिए ये किसी क़यामत से कम नहीं है। मगर हुक्मरानों के लिए ये मौका एक प्रोपेगेंडा का, शो करने का, और जी हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, ये सब करने का है। हमारे यहाँ बताया जाता है और इस्लाम ये कहता है, जब आप नेकी करते हो, जब आप किसी की मदद करते हो, जिसे एक हाथ से देते हो तो खबर दूसरे हाथ को नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर पूरा ढिंढोरा पीटा जाता है ये बताने के लिए कि कोई हम किसी से पीछे ना रह जाएं। और बड़ी तकलीफ़ होती है उन लोगों को देख के जो बिरयानी के एक डब्बे के लिए पहले जाकर बड़ी तारीफ़ करते हैं कि आप बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, क्योंकि उनको पता है जब तक तारीफ़ नहीं होगी, जब तक तस्वीरें नहीं खींची जाएंगी, तब तक ये बिरयानी का एक छोटा डब्बा उनके सामने नहीं आएगा। ये इतना तकलीफ़ दे है कि मुख्तलिफ़ जगहों से, ये किसी एक जगह की या किसी सोशल मीडिया की बात नहीं है, ये इस वक्त बहुत सारी जगहों से ऐसी चीज़ें रिपोर्ट हो रही हैं। और कोई अगर ये कह दे कि जी कोई एक ख़ास सियासी जमात इसको प्रोपेगेट कर रही है, मैं नाम ले देती हूँ कि पीटीआई वाले अगर इसको प्रोपेगेट कर रहे हैं तो ये बिल्कुल गलत है। इसमें जो समाजी कारकुनान हैं मैंने उनको भी देखा है, इसमें जमाते इस्लामी है मैंने उनको भी देखा है, इसमें पीटीआई है मैंने उनको भी देखा है। सारे ये शिकवा कर रहे हैं कि प्राइवेटली कोई इदारा, कोई एनजीओ अगर खाना लेकर जाता है फ्लड के मुतासरीन के लिए तो वहाँ पर खाना उनको नहीं देने दिया जाता, और खाना वो दिया जाता है जिसके ऊपर जो है वो सीएम साहिबा की तस्वीर लगी होती है और वहाँ पे बाकायदा पोस्टर्स हैं, बैनर्स हैं, फ्लेक्सेस लगाए जा रहे हैं। सैलाब है ये सैलाब है, मगर इसमें भी कोई मौका हाथ से नहीं जाने दिया जा रहा। उन तकलीफ़ों का अंदाज़ा नहीं है जिससे एक कुंबा गुजर रहा है, जिससे वो लोग गुजर रहे हैं जो खाने की तलाश के अंदर पीछे पीछे हैं। आप ये सोचिए, खाना तकसीम हो रहा है, रश वहाँ पर मचा हुआ है, बुरे हालात हैं वहाँ पर, और वहाँ पर भी पहले पूरा वीडियो गेम होता है, पूरी वीडियो होती है, उसके बाद उसको लोगों के सामने पेश किया जाता है, मीडिया के सामने लाया जाता है, सोशल मीडिया पे उसको लाया जाता है। ठीक है, आप अगर मदद कर रहे हैं आप ज़रूर दिखाएं, आप लाजमी दिखाएं, लेकिन ये कहाँ लिखा है कि जहाँ पर डब्बे पे तस्वीर नहीं होगी, जहाँ पे हुकूमत पंजाब का लोगो नहीं होगा, वो खाना नहीं दिया जाएगा। चलिए मान लेते हैं, हम ये मान लेते हैं कि ख़तरात हैं, कुछ भी हो सकता है, फ़िलहाल चलिए हम मान लेते हैं। लेकिन जो कोई सियासी जमातें खुद अपने तौर पे ये काम कर रही हैं तो उन्हें काम से क्यों मना किया जाता है। एक समाजी कारकुन है, मैं उनको सुन रही थी, तकरीबन 20,000 घरानों के लिए वो खाना बनवा कर लेकर आए, मगर उनको खाना तकसीम करने नहीं दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो मदद कर रहे हैं, जो रिलीफ कैंप्स लगा रहे हैं जहाँ पर लोगों के लिए और जानवरों के लिए दवाएँ हैं, खाना है, खैमे हैं, वहाँ पर कश्तियाँ इस्तेमाल की जा रही हैं, वहाँ पर भी उनके साथ जो है वो धौंस का रवैया इख्तियार किया जा रहा है और उनकी चीज़ें कब्जे में ली जा रही हैं। जहाँ पर जमाते इस्लामी ने एक कैंप लगाया लाहौर के अंदर, वहाँ भी पुलिस वाले पहुँच गए, कैंप हटाओ, और खैर उससे अगले दिन जो है वो जो अज़मा बुखारी साहिबा हैं उन्होंने एक क्लैरिफिकेशन जारी कर दी, जिसके ऊपर जमात इस्लामी ने दोबारा लिखा कि ये मोहतरमा जो बता रही हैं इस सरासर झूठ बता रही हैं। मतलब ये सैलाब है, आपकी प्रमोशन तो नहीं है, प्रमोशन करने के लिए आपके पास कई मौके आते हैं। ये सैलाब है, इसमें सारी सियासी जमातों को, प्राइवेट इदारों को, समाजी कारकुनान को अपने साथ मिलाकर चलिए। ये जो एक तरीका है जी, पहले फूड टेस्ट होगा, चीज़ें टेस्ट होंगी, उसके बाद वो सैलाब मुतासरीन तक जाएंगी, यानी मरने वाला मर जाए लेकिन टेस्ट जब होगा सो तब होगा। ये सिर्फ इंसानों तक रवैया नहीं है, यहाँ पर जो चोर बाजारी हो रही है वो इस बात पे भी चोर बाजारी की जा रही है
کہ جو جانوروں کے لیے ونڈا ہوتا ہے, جو چارہ ان کے لیے دیا جانا ہوتا ہے لائف سٹاک کا, وہ بھی نہیں فراہم کیا جا رہا. اور مختلف جگہوں پر لوگوں کو پریشانی اس بات کی ہے, کوئی آپ سے تحصیلدار فرد مانگ رہا ہے, کوئی آپ سے کوئی گارنٹی مانگ رہا ہے, کوئی آپ سے کوئی گارنٹی مانگ رہا ہے, اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کہ چارہ آپ کو دیں گے. اب اتنے سیلاب کے اندر کوئی جھوٹ بول کے چارہ لے کے یہ تو نہیں کرے گا کہ جا کے اس کو مارکیٹ میں فروخت کرائے گا. پانی ہے, بربادی پھیلی ہوئی ہے, لوگوں کے جانور مر رہے ہیں, لوگ اپنی بھوک سے نڈال ہیں, اور جن لوگوں نے جانور رکھے ہوتے ہیں ان کو وہ اپنی اولاد سے زیادہ پیارے ہوتے ہیں, وہ ان کے لیے خاندان کنبے کی طرح ہوتے ہیں, ان کو چارہ نہیں دیا جا رہا. پھر یہ کہتے ہیں کہ جی بیٹھ کے لوگ ہمارے پہ تنقید کرتے ہیں, ہمارے پہ بات کرتے ہیں. جب تک آپ اس قسم کے نہیں معاملات سے باز آئیں گے تو لوگ آپ کے اوپر جو ہے وہ تنقید کرتے رہیں گے. اچھا, میں نے بہت سارے بچوں کی بھی ایسی ویڈیوز دیکھی ہیں, اور جو سب سے زیادہ تکلیف دہ بات ہے وہ یہ ہے کہ ڈی سی گجرات ہیں, انہوں نے ایک باقاعدہ نوٹیفیکیشن نکال دیا ہے, اور اس نوٹیفیکیشن میں پابند کر دیا گیا ہے کہ کوئی پرائیویٹ ادارہ, کوئی پرائیویٹ آدمی, کوئی دوسری جماعت, یہ جو لوگ ہیں یہ کھانا راشن جو ہے یا کمبل ہیں یا خیمے ہیں یا امداد کی چیزیں ہیں وہ لوگوں کے اندر براہ راست تقسیم نہیں کر سکتے. وہ انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا کہ اس کے اوپر ایکشن لیا جائے گا. اور سب سے زیادہ جو تکلیف دہ امر ہے, سب سے زیادہ, کہ کچھ وفادار ہیں جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ وفادار جو ہیں وہ ٹیگ لائن کیا لگاتے ہیں جی, انہوں نے ٹیگ لائن آج لگائی کہ جی سیلاب, یہ ایک نہیں بہت سارے اکاؤنٹس پہ آئی کہ سیلاب متاثرین مریم نواز سے ملنے کے لیے پہنچ گئے. واہ, بڑا کارنامہ ہے کہ جی سیلاب متاثرین مریم نواز سے ملنے کے لیے پہنچ گئے. پانی سے لوگ نکل نہیں پا رہے, جانیں ان کی جو ہیں وہ اٹکی پڑی ہیں, لوگوں کے گھر بار برباد ہو گئے, لوگوں کی زندگیاں, بچوں کے مستقبل برباد ہو گئے. ان کو سنبھلنے میں پتہ نہیں نہ جانے کتنا وقت ابھی لگے گا. اور یہ جو وفادار لوگ ہیں یہ لکھ رہے ہیں کہ جی سیلاب متاثرین مریم نواز سے ملنے پہنچ گئے. یہ کیوں نہیں آپ لوگ کہتے کہ خوف خدا کرو کہ مریم نواز سیلاب متاثرین کے اندر چلی گئی, ان سے میل ملاقات کی, ان سے بات چیت کی, ان کو دلاسا دیا. یہ کہاں کہ آپ سمپتھی شو کرتے ہیں کہ آپ اس قسم کا رویہ اختیار کر رہے ہیں. زلزلے ہو گئے, کووڈ کا دور ہم نے دیکھ لیا, شدید, یہ تاریخ کا شدید اور بدترین سیلاب ہے جو اس وقت پاکستان کے اندر ہے, جو کے پی کو ابھی بھی تہس نہس کر رہا ہے, پنجاب کے اندر بربادی پھیر رہا ہے, اور سندھ ابھی باقی ہے. سندھ میں جانے کے لیے بھی اس کو 24 سے 48 گھنٹے درکار ہے, وہ سندھ کے اندر بھی بربادی جا کر پھیلائے گا. ہم یہ بات کہہ کے تھک گئے کہ یکجہتی کیجئے, ایک دوسرے کے ساتھ یکجہتی کیجئے, لیکن اس کا جواب بھی تو دیجئے کہ اگر لوگ آپ سے یہ سوال کر رہے ہیں, دیگر سیاسی جماعتیں سوال کر رہی ہیں, یا لوگ, عام لوگ, پبلک آپ سے سوال کر رہی ہے کتنے مشکل حالات کے اندر, کیا یہ لازم ہے کہ آپ لوگوں نے اپنی تصویریں جب تک نہیں لگانی تب تک یہ کھانا تقسیم نہیں ہوگا؟ بالکل معمولی چھوٹے چھوٹے سے بریانی کے ڈبے ہیں, چھوٹے چھوٹے سے چاولوں کے ڈبے ہیں, جب وہ آپ لوگوں کو دیتے ہیں, تقسیم کرتے ہیں اور اپنی مشہوری کرتے ہیں, تو کتنا تکلیف دہ امر ہوتا ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے گھر میں اچھا کھانے والے ہیں, جو اپنے گھر میں اچھا سونے والے ہیں, جو اپنے گھر میں عزت احترام کے ساتھ معاشرے کے اندر سر اٹھا کے جینے والے لوگ ہیں. ان کے لیے کتنا تکلیف دہ امر ہے کہ کسی دیگ والے کے پیچھے, کسی گاڑی والے کے پیچھے وہ بھاگ رہے ہیں, قطاروں میں کھڑے ہیں, کھانا ان کو دیا جا رہا ہے. کو خوف خدا کرو, کو لوگوں کی عزتوں کا خیال کرو. یہ وقت جو ہے یہ مرہم رکھنے کا ہوتا ہے, ان زخموں کے اوپر جو ہے وہ نمک پاشی کرنے کا نہیں ہوتا. اور یہ وہ رویے ہیں جو عوام ہمیشہ یاد رکھے گی. یہ رویے یہاں پر ہی ختم نہیں ہو جائیں گے. سیلاب کے بعد چیزیں صحیح ہو جائیں گی, تب بھی یہ رویے صحیح نہیں ہوں گے. لوگوں کو ازبر رہے گا کہ مشکل حالات میں کس نے ہماری کس طرح سے مدد کرنے کی کوشش کی. اچھا, دوسری چیز, آپ کو دو چیزیں اس وقت سب سے امپورٹنٹ نظر آ رہی ہوں گی. پہلی چیز سیلاب ہے, موسٹ امپورٹنٹ سیلاب ہے, اور دوسری چیز عمران خان ہے. اب بھی عمران خان کے اوپر جو ہے وہ مختلف تبرے آ رہے ہیں, مختلف ولاگز آ رہے ہیں, مختلف آ رہی ہیں سٹیٹمنٹس جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب معافی مانگ لیں. ذرا اگر آپ لمحے بھر کو غور کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ عمران خان معافی کیوں نہیں مانگ رہا. معافی کا سراسر مطلب کنفیشن ہے. 9 مئی کی معافی کا مطلب یہ ہے کہ آپ 9 مئی کو کنفیس کر رہے ہیں کہ ہاں ہم نے کرایا اس لیے ہم معافی مانگ رہے ہیں. اور عمران خان صاحب اس کے کانسیکوینسز جانتے ہیں. وہ اپنی ساری زندگی کی جد و جہد کے اوپر آخری عمر کے اس حصے کے اندر جو ہے وہ کوئی بھی دھبا اپنے ماتھے کا جھومر بنا کر نہیں جانا چاہتے. وہ نہیں جانا چاہتے کہ بعد میں آنے والی نسلیں جو ہیں وہ عمران خان صاحب کو اس طریقے سے یاد رکھیں کہ ہاں بھئی 9 مئی کرایا تھا, پاکستان کو بربادی کی راہ پر لے کر آئے, پاکستان کو توڑنے کی کوشش کی. اور یہی وہ کنفیشن ہے جو معافی کی صورت میں عمران خان صاحب کے سامنے ٹیبل پہ رکھا گیا ہے.
عمران خان صاحب اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی جو بڑا دل کیا ہے وہ عمران خان صاحب کی بہنوں کی طرف سے بھی پیغام آیا ہے کہ ہم سیلاب متاثرین کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم سیلاب والے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم ان کا ساتھ دیں گے, جتنے بھی عام لوگ ہیں وہ بھی ان کا ساتھ دیں. یہ یکجہتی ہوتی ہے. یہ وہ چند ایسے الفاظ اور جملے ہوتے ہیں جو لوگوں کے دلوں کو جیت لیتے ہیں. اور یہ وقت ہے کہ لوگوں کے دلوں کو جیتا جائے, یہ وقت ہے کہ نوجوانوں کو اپنی طرف کیا جائے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم پبلک کو اپنی طرف کر سکتے ہیں تو خدا کا نام لیں, ہمدردی دکھائیں لوگوں سے. لوگوں کو اپنی تصویروں والے ڈبے دے کے یا ذاتی مشہوری کر کے یا گاڑیوں کے پیچھے بھاگ کے یا تھوڑے تھوڑے سے چاولوں کے لیے جو ہے ان کی عزتوں کو تار تار مت ہونے دیجیے. میڈیا کے اوپر اپنے چھوٹے چھوٹے جو کلپس آپ لوگ وائرل کر رہے ہیں ان کے اوپر گورنمنٹ جو کام کرتی ہے وہ نظر آ جاتا ہے, لیکن اگر مشہوری کے لیے آپ کام کر رہے ہیں تو یہ چیزیں وقت کے بعد جو ہے وہ نقصان کا باعث بنتی ہیں. اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.